كرسون را أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جرينيا دي دلية کا نرسلی سے اونفين قريب ساڑھے تین چار ہزار نرسلی ہیں سی نیوست یہاں کی نشاہ تھوپنا درون سوچ نیوست سمیت سمیت جو گوانا دی دلی جو گوانا درین فروری سامین تاریخ پسان اللہ پتا میت گوانا جی نظارو تھوں سنا غن یہاں سے محنت بسنا غن یہاں سے مشقت بسنا سان سے گشا نظارون غن یہاں لستا تھوپ چن سوک تھوں مگو چن سوک کیا یہ گوش سال اس کو رہے گوانا جی مندو ساما غدی نا علاقہ اونی تھی جی گلاب ساما سا اونی تھی نیدانا ہو دین لیکن غن یہاں سے نرفا مبا غن یہاں سے چوگوی سو بیونا ری جنگ مارا سی تا مادا تھے یوت ایک احمد پی چراف سا یوت پی دے مال سین زتن یوت حلال پونا حرامی بر مگوا لقبا کرے رسوا ساتن یوت غن یہاں سے محنت مبانا یون گوا مت اگر محنت بزنا میگو چاہتی نین چاہتی غتی علاقہ سمیت تین دیارے دی کرنگا سے تھلیں کھری ہوتے جو یا گلاب گن غتی نا کھرو گوائن شاید ایدان لکھوں بودو تک اینا سا غان سے سا محنت بسے تقریبا یونا نا مت پی بہت کم تھو بانگا دانا وانا غدا نا دین ارسکین تھو منا لیکن گشا شرسک لیکن غدا سی محنت بزنا غدا مشقت بزنا یان یو تو کو نرسری یو تو کو گشا گوالا سا ٹھیک تھو گو من گوانا آخر پکا نا زیزر جو آخر پکا ایدان لام جوانی مستی پیران سستی خدا را کے پرستی یعنی فواہ لا کھانکھوں میں اندوک سے نسو پھیان سے جوانی کھانکھوں میں اندوک سے نسو پھیان سے رگا سے نا کھان چی لاتے اندوک سے نا کھان سے گوانا گن یہاں سا محنت مشقت بنا جی تو کو گوالا ٹیم لگے ہوئے میں گوانا یہ کرنگا جی ویڈیو یاد یا جو خدا حسیت آخر دوانا الحمدللہ رب اللہ